अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नात रिसर्च सेंटर की जानिब से डॉक्टर अजीज़ हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मेरे सामने जो किताब है अमीर मीनाई की नात एक मुतालियाती तनाजुर, सबी रहमानी ने ये किताब मुरतब की है। असल में ये नौजवान सबी रहमानी नात के हवाले से बहुत सारे मौज़ूआत और जहतों को समेटने की कोशिश कर रहा है और ज़ाहिर है असातिज़ा में अमीर मीनाई का वो मकाम है। ये दाग के हम असर हैं और दाग की और इनकी शायरी एक दूसरे की ज़िद तो नहीं है, मुमासिल है, लेकिन इनका वस्फ़ ये है कि इन्होंने नात कही तो पूरे फ़नी शऊर के साथ कही और इनकी नात में वो गज़ल का वो लहजा जिसमें तड़प होती है वो शामिल हो गए। जब मदीने का मुसाफिर कोई पा जाता हूँ, हसरत आती है ये पहुँचा मैं रहा जाता हूँ। नात रंग में इनके हवाले से कुछ मज़ामीन शाया भी होते रहे और ये लेकिन यकजा करके इसमें इन्होंने शामिल किए हैं कुछ मज़ामीन जो अहले इल्म ने तनक़ीदी शऊर के साथ और तनक़ीदी बसीरत के साथ लिखे थे। तो जनाब इसमें डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान, डॉक्टर याहिया नशीद, हफ़ीज़ ताइब, डॉक्टर रियाज़ मजीद, डॉक्टर शाह मोहम्मद नईम नदवी, डॉक्टर अकील हाशमी, ख्वाजा रज़ी हैदर, डॉक्टर तक़ी आबदी, डॉक्टर शब्बीर अहमद क़ादरी, डॉक्टर तारिक महमूद हाशमी, डॉक्टर साहबज़ादा अहमद नदीम, इन लोगों के मज़ामीन इसमें शामिल हैं और इन्होंने मुख्तलिफ़ जिहाद पर इनकी काम किया। मसलन ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान साहब ने इनके क़साइद पर बात की है और क़सीदा अबियात नात पर अमीर मीनाई की तज़मीन पर डॉक्टर याहिया नशीद ने बात की। अमीर मीनाई की नात पर हफ़ीज़ ताइब ने कलम उठाया है। अमीर मीनाई की नात निगारी पर डॉक्टर रियाज़ मजीद ने बात की है और फिर नात गोई पर मुख्तलिफ़ अंदाज से इसमें काम हुआ है। अमीर मीनाई ज़ाहिर है कि एक बड़े शायर हैं और नात को ऐसे असातिज़ा कम मैसर आए जो फ़न पर पूरी गिरफ्त रखते थे और उस फ़नी चाबुकदस्ती का बाकायदा नात में इजहार करते थे। बड़ी बात है। अमीर मीनाई की नात के हवाले से हफ़ीज़ ताइब साहब ने जो इनके ऊपर बात की है तो इसमें कुछ अशार इन्होंने दिए हैं, मैं ये आपको सुनाता हूँ कि बजा है अमीर अहमद इसमें फ़कीर दरे मुस्तफ़ा है अमीर, तबीयत में अव्वल से था ज़ौक़ इल्म, रहा इब्तिदा से मुझे शौक़ इल्म, कुतुब थे जो दरसी पढ़े वो तमाम, पढ़ाया गया सुबह से ताब शाम, मगर शायरों से जो सोबत हुई सूए नज़्म माइल तबीयत हुई। वो क्या नज़्म थी जो न मैंने कही, रुबाई क़सीदा गज़ल मसनवी। अब ये यानी अपने फ़न का भी इज़हार हो रहा है और फ़न की तरफ कैसे आए उसका भी इज़हार है। ये आया मेरे दिल में एक दिन ख्याल कि कब तक ये अशग़ाल खुसरा माल, कही आशिक़ाना जो अच्छी गज़ल नहीं है कोई उसमें हुस्न अमल। अब ये नात की तरफ आ रहे हैं कि हुस्न अमल की तरफ तवज्जो देनी है। उसने वो कर फ़िक्र जिसमें उक़बा हो पाक, तेरा अख्तर बख्त हो ताबनाक, मुनासिब है फ़िक्र मज़ामीन नात के तज़ीन ईमा है तबयीन नात। मैं इस दर पे पहुँचा जो है बाब फैज़, खुले हैं उसी दर पे अब्वाब फैज़, ये उस दर से हासिल सआदत हुई सूए नात माइल तबीयत हुई। अब ये देखिए नात लिख रहे हैं, शऊरी तौर पर नात की तरफ आ रहे हैं और अपनी तमाम शायरी को खुसरान का सबब मान रहे हैं। खुसरा माल कहा है, यानी तमाम शायरी जो दुनियावी एतबार से अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं उस शायरी को वो खुसरान माल कह रहे हैं और ये यकीनन सही बात है। अब एहसास हुआ
کہ نہیں میں کوئی ایسا کام بھی کروں جس سے مجھے میری عقبہ سنور جائے. تو یہ اس در سے حاصل سعادت ہوئی، سوئے نعت مائل طبیعت ہوئی، الہی حقیقت میری کچھ نہیں مگر بندہ خاتم المرسلین. اس امید پر کی ہے نعت رسول کہ شاید یہ طاعت کرے تو قبول. تیرا دوست ہے تجھ کو پیارا بہت. یہ دیکھ اللہ تعالیٰ سے بات ہو رہی ہے. مجھے بہر بخشش اشارہ بہت، کوئی گوشہ عافیت ہو نصیب، وہاں بیٹھ کر ورد ہو یا حبیب. فقط اس قدر آرزو ہے میری، لکھوں مطمئن ہو کے نعت نبی، الہی یوں ہی زندگی ہو تمام بحق محمد علیہ السلام. یہ عام شاعری سے نعت کی طرف آنے کا ایک طریقہ انہوں نے بتا دیا اور اپنا احوال بتا دیا. یعنی اس کو کہتے ہیں ہجرت. ہجرت کیا ہے؟ اپنی زندگی کو جو احوال زندگی کے گزرے ہیں ان کو کہتر جاننا، کمتر جاننا اور ان سے چھٹکارا کر کے بہتر زندگی کی طرف قدم رکھنا، بہتر فکر کی طرف قدم رکھنا. اب فن کی طرف کی بات ہے کہ عام فن سے تقدیسی فن کی طرف آنا، یہ ہجرت ہے اور یہ فکری ہجرت ہے. میری شہرت کا سبب مدح پیغمبر ہے امیر، ورنہ ارباب سخن میں میرا رتبہ کیا ہے. آئے ہائے، اس طرح کے مومن و ظاہر و حاجی ہوں، دیے 3 شرف مکی و ہاشمی و مطلبی نے مجھ کو. تو یہ جناب ان کی شاعری ہے اور اس کے اوپر ظاہر ہے بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے اور سب نے اپنے اپنے بصیرت نعتیہ حوالے سے بھی اور تنقیدی شعور کے حوالے سے بھی اس میں اجاگر کی ہے. ہاں، بہت سارے لوگوں نے اچھا یہ تضمین بھی بناتے تھے اور بڑی اچھی تضمین لکھتے تھے. ان کی تضمینیں بھی زیر بحث آئی ہیں اور دوسرا فن بھی ان کا آیا ہے. زیادہ تر تو ان کا کلام جو ہے نعتیہ غزلوں میں پر مشتمل ہے. ان کی نعتیہ غزلوں کے علاوہ معراج کے موضوع پر ان کا ایک نعتیہ ترجیح بند بھی قابل ذکر ہے. یہ لکھتے ہیں، یہ کون صاحب لکھ رہے ہیں یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ جناب لکھتے ہیں ڈاکٹر ریاض مجید. کہتے ہیں راہی ہوئے سرور دو عالم، خورشید علم ستارہ پرچم، جبریل رکاب میں ستاب باں، پرواز میں مرکب صبا دم. اب یہ دیکھیں محسن کاکوربی کا کلام اگر آپ کے سامنے ہو تو آپ دیکھیں گے کہ یہ اسی ڈکشن میں بات کر رہے ہیں جس ڈکشن میں محسن نے کئی مثنویاں لکھی ہیں اور یہ بہر بھی وہی ہے. آئے سوئے کعبہ قبلہ دین، دونی ہوئی آبرو زمزم، کعبے سے جج بڑھ چلی سواری، اقصا میں تھے انبیاء فراہم، دیکھی جب دور سے سواری تسلیم کو گردنیں ہوئی خم. کیا بزم تھی بزم لا مکانی، جس بزم میں نور تھا نہ سایہ، بیگانہ دوئی سے بزم وحدت، اپنا تھا اس جگہ پر آیا، بے فاصلہ میزبان و مہماں، کیا قرب نے بود کو مٹایا، خود ناز کو ناز سے حکایت، خود شوق کو شوق سے کنایا. اب دیکھیے یہ کہتے ہیں کہ تضمین کیسے کرتے ہیں. یہ تضمین ہمارے نعتیہ قطع ہے، بعض لوگ اس کو ربائی کہتے ہیں. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا بلاغ اللہ بکمالہ، اس پہ بہت سارے لوگوں نے تضامین کی ہیں. ان کی بھی تضمین ہے. شب جشن خالق بحر و بر، شب جشن خالق بحر و بر، جو طلب ہوئی تو بدی کمر، صف انبیاء تھی ادھر ادھر، وہ نجوم میں صفت قمر، چمن جنا کے کھلے تھے در، لگے جھومنے شجر و حجر. کیا دیکھیے کیا سرشاری ہے. لگے جھومنے شجر و حجر، ہوئے جبرائیل جو راہ بر، تو سوار ہو کے براق پر، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ. ان کے بس بہت سارے ہیں، اگر ان کے اوپر گفتگو کی جائے اور اس کتاب کے تمام لکھاریوں کا جمع کیا ہوا
اندوختہ میں آپ کے سامنے پیش کروں تو عمر نوح چاہیے، اس لیے بس یہ سمجھ لیجئے کہ یہ کام صبی رحمانی کے ہی مقدر میں تھا، اور یہ ان کو سعادت ملی کہ انہوں نے ان تمام تحریروں کو جو اویلیبل تھیں ان کو یکجا کر دیا، اور اس سے ان کی ادبی مقام اور نعتیہ شاعری کا اسلوب اور نعتیہ شاعری میں استادانہ فن یہ اجاگر ہوا ہے، اور یہ بہت بڑا کام ہے۔ اس کتاب کو بھی ان تمام لوگوں کو اچھا اس کا فلیپ جو ہے تحسین فراقی صاحب نے لکھا ہے، اور پیش لفظ خود صبی رحمانی نے لکھا ہے، اور بڑی تنقیدی بصیرت کا انہوں نے ثبوت دیا ہے۔ یہ بڑی بات ہے، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے ایسے نوجوانوں سے جو نعت کے حوالے سے ہمہ وقت جو ہے مصروف رہتے ہیں اور نعت کی ترویج و اشاعت میں اور فروغ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور امیر منائی کی لحد پر رحمتیں برسائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔